جب آتا ہے تو معیشت ڈوب جاتی ہے، سود پہ جب کاروبار چلتے ہیں تو چین سکون برباد ہو جاتا ہے۔ میرے رب نے کسی گناہ کے لیے یہ نہیں کہا کہ میرا اور میرے نبی کا تمہارے خلاف اعلان جنگ ہے۔ صرف سود ایک ایسا ہے جس پر میرے رب نے کہا میں اور میرا نبی، فاذنوا بحرب من اللہ ورسولہ، تیار ہو جاؤ، میں بھی آ رہا ہوں، میرا نبی بھی ہے، اسی رل کے توڑے نال جنگ لڑنی۔ وہ جنگ یہ نہیں کہ وہ ہمیں کوئی باندر خنزیر بنا دے گا، وہ جنگ نظر آتی ہے کہ حالات اس طرح چکی کی طرح پیس کے رکھ دیتے ہیں جب اللہ کا امر سوٹ ٹوٹتا ہے، چونکہ اس سے غربت بڑھتی ہے، پیسہ چند ہاتھوں میں آتا ہے اور غریبوں کے چولہے بند ہو جاتے ہیں۔ اور میرے رب کو اپنے غریب بندوں سے پیار ہے، وہ فرما بردار ہوں یا نافرمان ہوں، اسے غریب سے پیار ہے۔ میرے نبی نے فرمایا، عائشہ اگر تو چاہتی ہے نا کہ قیامت کے دن اللہ تجھے اپنے قریب کرے تو تو غریبوں کو اپنے پاس بٹھایا کرنا، غریبوں سے پیار کرنا اور غریبوں کو اپنے پاس بٹھانا تو اللہ تجھے قیامت کے دن اپنے پاس بٹھائے گا، اللہ تعالیٰ تجھے اپنا قرب نصیب فرمائے گا۔ بھائیو ہم سب حکومت پہ چڑھائی شروع کر دیتے ہیں، حکومت نے پالیسی غلط بنا دی، حکومت نے یہ کر دیا۔ بھائیو آپ اپنے بازار میں سچائی کو زندہ کر دو اور دیانتداری کو زندہ کر لو، اوپر جو بھی بیٹھا ہوگا نا اللہ کا غیبی نظام آپ کے حق میں چلے گا۔ اوپر پیران پیر صدر پاکستان ہو، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ وزیر اعظم ہوں، اور ایسے بڑے بڑے اولیاء کرام وزیر اعلیٰ ہوں، لیکن بازار میں جھوٹ بھی ہو، دھوکہ بھی ہو، خیانت بھی ہو، گالی گلوچ بھی ہو، وعدہ خلافی بھی ہو، تو کوئی ایسی طاقت نہیں ہے جو رحمت اور برکت کے دروازے کھلوا سکے۔ یا اللہ۔